خان مال میں ڈی پی او سرفراز خان کی ہدایت پر ٹریفک پولیس کا ڈی ایس پی صدر شبیر احمد کی زیر نگرانی عید الاضحیٰ کے موقع پر اوور چارجنگ کرنے والے ٹرانسپورٹ مافیا کے خلاف کریک ڈاؤن جاری۔ پولیس نے کراچی سے سرگودا جانے والی مسافر بس کو روک کر مسافروں سے اضافی وصول کیے جانے والے کرائے موقع پر ہی واپس کروا دیے۔ ڈی پی او اسد سرفراز خان نے کہا کہ شہریوں کے ساتھ لوٹ مار کسی صورت برداشت نہیں کریں گے۔ خانوال ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر اسد سرفراز خان اور ڈپٹی کمشنر اشفاق احمد چوہدری نے نماز عید پولیس لائن میں ادا کی۔ نماز عید کی ادائیگی کے بعد ملک سلامتی، استحکام اور کشمیری بھائیوں کی آزادی کے لیے خصوصی دعائیں کی گئیں۔ ڈی پی او نماز عید کی ادائیگی کے بعد پولیس افسران، جوانوں، پولیس ملازمین کے بچوں میں گھل مل گئے اور انہیں گلے ملے اور عید کی مبارکباد پیش کی۔